अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं राजा शुजात और आप देख रहे हैं राजा शुजात यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। आज की वीडियो में मैं आप लोगों से जो बात शेयर करूंगा वो पाकिस्तान के जो मौजूदा पॉलिटिकल हालात हैं उनके हवाले से, और हम ये स्टडी करने की कोशिश करते हैं कि आज पाकिस्तान के अंदर ये जो ऑपरेशन रिजीम चेंज हुआ उसके इफ़ेक्ट क्या बने, और जो एक पूरा हमारे यहाँ एक आप यूँ समझ लें कि एक पावर कॉरिडोर है जो जिसे आप एस्टेब्लिशमेंट कहते हैं या मिलिट्री कहते हैं, वो उनकी एक सोच थी जो उन्होंने अपने माइंड पे सोचा कि हम दोबारा नवाज शरीफ और उनकी टीम को वापस इस मुल्क के अंदर इक़्तिदार देते हैं। तो उसके इफ़ेक्ट क्या बने, और आज पाकिस्तान की आम जो पब्लिक है, जो नौजवान एक बहुत बड़ी तादाद में वाइब्रेंट नौजवान है जो मोबाइल फ़ोन रखते हैं, जो सियासी शऊर रखते हैं, वो क्या सोचते हैं, इस सारे को स्टडी करते हैं। और इस सब की तरफ जाने से पहले आप लोगों से ये गुजारिश है कि अगर आपने हमारा फेसबुक पेज या फिर यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को हिट कर लें ताकि इस तरह की और भी इंफॉर्मेटिव तज्जियाती वीडियोस आपके साथ शेयर की जा सके। इस सारे प्रोसेस को अगर आप समझें तो आप खुद हैरान होंगे कि ये जनरल मुशर्रफ के जब एक टाइम था उस वक्त पाकिस्तान में ये बात एक आम लोगों के जहन में आ गई थी कि पाकिस्तान की अवाम और फौज के दरमियान एक बहुत बड़ा डिफरेंस जो है वो क्रिएट हो गया। अब इस डिफरेंस को ख़त्म करना है, और उसको ख़त्म करने के लिए जब जनरल कियानी साहब ने कमान संभाली तो उन्होंने इसके ऊपर बहुत काम किया। उन्होंने उस वक्त पब्लिकली स्टेटमेंट दी कि फ़ौज जो है वो पॉलिटिकल सिचुएशन में या पॉलिटिकल मामलात में इंटरफेरेंस नहीं करेगी, और जो है पॉलिटिकल जो एलीट है, जो पॉलिटिकल लोग हैं, वो अपने फैसले खुद करेंगे और मुल्क को जो जिस तरीके से आगे बढ़ाना है। तो आहिस्ता आहिस्ता फ़ौज और थोड़ी सी अवाम के दरमियान जो खलीज थी वो कम होती चली गई। बाद में ये हुआ कि जब जनरल रहील शरीफ आए तो ये इतनी पाकिस्तान की अवाम और फौज के दरमियान मोहब्बत जो है वो दोबाला हो चुकी थी। यानी आप यूँ समझ लें कि पाकिस्तानी फोर्स और एक अवाम की वही उसी तरह से मोहब्बत जाग चुकी थी कि जिस तरह से इससे पहले फौजियों के हवाले से हमारे यहाँ पाकिस्तानियों की जो एक मोहब्बत है लाजवाल, वो उसको बिल्कुल जो है ना एक नए लेवल पे शिफ्ट किया था जनरल रहील शरीफ ने। अब जनरल बाजवा साहब का जब दौर आया तो वो उसमें भी इनिशियल अगर आप देखें तो बाजवा साहब की वजह से भी बहुत ही एक तो जनरल बाजवा ने जो ऑपरेशन ज़रब अज़ब किया और इस तरह के और जो स्वात का ऑपरेशन हुआ और ये सारी चीज़ें, इन सब का क्रेडिट जो है वो जनरल बाजवा साहब को जाता है। लेकिन एंड पे जब उन्होंने ये फैसला किया कि हम पाकिस्तान की जो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की गवर्नमेंट है उसको टॉपल करके और जनाब हम ऐसा करते हैं कि जो हमारे सियासी जो बाकी जो हमारे कायदीन हैं उन पे मुश्तमिल एक पूरा एक बना लेते हैं एक इत्तेहाद, और उस इत्तेहाद की जिसे PDM के नाम से आप लोग जानते हैं, जो शहबाज शरीफ लेडेड हुकूमत है, ये हुकूमत इन प्लेस करते हैं। तो इस सारे दौर में जब ये सब कुछ हो रहा था तो दो चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट थी। एक तो फोर्सेस का अवाम के साथ जो एक तल्लक था वो बड़ा अच्छा हो गया था, लेकिन साथ ही साथ पाकिस्तान की अवाम जो है, आम जो नौजवान है पाकिस्तान का, जो सोशल मीडिया यूज़ करता है, जो फेसबुक यूज़ करता है, जो ट्विटर यूज़ करता है, जिसके पास मोबाइल सेल फ़ोन है, उनके नज़दीक जो सबसे बेहतरीन पाकिस्तान का पॉपुलर लीडर बन के निकला वो इमरान खान साहब थे। और इमरान खान साहब के साथ लोगों की अटैचमेंट इतनी बड़ी हो चुकी थी कि वो किसी लेवल पे उस अटैचमेंट का और खान साहब ने जो कैरी किया वो बिल्कुल मैच कर रहा था। और आज तक जो खान साहब की लोगों के साथ एक जो आप यूँ कहते हैं फ़ैन फॉलोइंग है और जो अवाम का इमरान खान साहब से लगाव है वो कम नहीं हुआ। जो यहाँ पे ये जो सियासी रजीम चेंज करने वाले इंजीनियर थे, इनको ये लगा कि शायद पाकिस्तान के अंदर इतनी महंगाई हो चुकी है कि इमरान खान को जब हम हटाएंगे तो पाकिस्तान की आवाम जो है वो हमारे साथ खड़ी हो जाएगी, जो इससे पहले इनको ये लगता रहा कि ऐसा ही होता है और पाकिस्तान की आवाम जो है हमेशा फोर्सेस के साथ खड़ी होती है। इस दफ़ा ऐसा नहीं हुआ। इस दफ़ा ये हुआ कि जैसे ही खान साहब को इन्होंने हटाया तो पूरी दुनिया में पाकिस्तान की आवाम बाहर निकल आई। पूरी दुनिया में हमने वो चीज़ें देखी जो इससे पहले पाकिस्तान की हिस्ट्री में नहीं देखी गई। एक ही वक्त में इमरान खान के लिए पूरी दुनिया में जलसा हो जाता था, एक ही वक्त में इमरान खान के लिए पूरे पाकिस्तान के शहरों में लोग बाहर निकल आते थे। तो ये सारी चीज़ें, अब ये पाकिस्तान देखें, पॉलिटिक्स में ये बात याद रखें कि अवाम जो है वो ताकत होती है। अब अवाम जो जिसको आप सामने नज़र आ रही है वो इमरान खान साहब के साथ है, और जो पॉपुलर नज़रिया है आप उसको गेज करें,
آپ نے دیکھے ہوں گے کہ 2-3 الیکشن ہوئے، بلدیاتی الیکشن جتنے بھی کیے گئے، خان صاحب جو 8 نشستوں پہ الیکشن لڑے، 1 ہارے اور 7 نشستوں پہ وہ جیتے، وہ ساری چیزیں یہ بتاتی ہیں کہ پاکستان کی عوام جو ہے وہ عمران خان صاحب کے ساتھ بالکل اسی طرح سے کنیکٹڈ ہے جس طرح سے پہلے دن سے تھی۔ اب یہ جو آپریشن رجیم چینج کا جو ایفیکٹس ہے آپ کو میں جو سمجھانا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ یہ آج پاکستان کے لوگ نہیں مان رہے، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے اندر یہ جو آپریشن رجیم چینج ہوا جس میں مختلف جماعتوں کو پکڑ کے اب ایک آرگومنٹ یہ بیچا جا رہا ہے کہ ان ساری جماعتوں کا ووٹ کلیکٹ کریں تو وہ عمران خان کے ووٹ سے زیادہ ہوتا ہے۔ بھائی ڈیموکریسی کے اندر مختلف الخیال اور مختلف نظریات رکھنے والی جماعتوں کا ووٹ بینک جو ہے وہ اکثریت نہیں ثابت کرتا، اکثریت سمپل میجارٹی یہ ثابت کرتی ہے کہ کسی ایک نظریے یا کسی ایک جماعت کو پاپولر ووٹ جو سب سے زیادہ پڑا ہو اس کو رائٹ بنتا ہے کہ وہ گورنمنٹ کرے اور اپنے ساتھ دوسری جو جماعتیں ہیں چھوٹی جماعتوں کو ملا کے ایک مخلوط حکومت۔ لیکن یہ کہیں پہ بھی نہیں ہوا کہ 155 سیٹوں والی جو جماعت ہے اس کو آپ اپوزیشن پہ بٹھا دیں، اس کے جو ممبرز نیشنل اسمبلی ہیں ان کو آپ خرید لیں، ان کو آپ برائب کریں، ان کو آپ جو ہے سندھ ہاؤس میں قید کریں اور اس کے بعد زبردستی ایک گورنمنٹ چینج کریں۔ یہ پاکستان کے لوگوں نے اس کو پسند نہیں کیا، اور آج اگر آپ دیکھیں تو وہ اسی ناپسندیدگی کی وجہ سے آج پاکستان کی عوام کے درمیان، اور پاکستان کی فوج کی بات نہیں کرتے بلکہ پاکستان کی فوج کے اندر کچھ یعنی ٹاپ لیڈرشپ جو ہے 2-4 لوگوں کے حوالے سے پاکستان کی عوام کے درمیان جو ایک خلیج بنی، اس خلیج کا جو ہے وہ اس کو اب ختم ہونا چاہیے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ خان صاحب جو یہ کر رہے ہیں اس کو، اور پاکستان کی جو ٹاپ اس وقت جو نئے ہمارے آرمی چیف ہیں ان کو بھی یہ سمجھنا چاہیے، جن کے بارے میں بڑے اچھے لوگوں کے خیالات بھی ہیں، فورسز کے اندر بھی لوگ ان کے حوالے سے بڑا پازیٹیو رائے رکھتے ہیں، جو انہوں نے چینجز کیے اس کو بھی لوگ بڑا پسند کر رہے ہیں اور آہستہ آہستہ یہ اس کو آگے لے کے جائیں گے۔ تو یہ جو یہاں پہ جو مین پوائنٹ ہے کہ یہ پاکستان کے لوگ اگر نہیں مان رہے تو پھر مسئلہ کیا ہے، ہم کیوں زبردستی ری لانچنگ کرنا چاہ رہے ہیں، ہم زبردستی اس چیز کو کیوں پاکستان کے لوگوں کے اوپر تھوپنا چاہ رہے ہیں۔ دیکھیں نواز شریف کو پاکستان کی سپریم کورٹ نے نال کیا، اب آپ اس کو جب دوبارہ بحال کرائیں گے تو تھرو سپریم کورٹ آپ کو جب یہ چینجنگ لے کے آئیں گے کہ نواز شریف کی جو سزا تھی وہ ٹھیک نہیں تھی، تو پاکستان کے اندر جو قانون کو سمجھنے والے لوگ ہیں، جو اخلاقیات کی بات کرتے ہیں، جو یہاں کے اقدار کی بات کرتے ہیں، ان کے دماغوں میں آپ سوچیں تو صحیح سب کیا جائے گا۔ تو اس طرح سے نہیں ہو سکتا کہ کوئی 1-2 شخص فیصلہ کر لے اور پوری قوم کو اس کے پیچھے لگا دے، بلکہ کولیکٹیو وزڈم کے بعد پاکستان کی عوام جس شخص کو یا جس پارٹی کو اپنی حکومت کے لیے چوز کرنا چاہتی ہے اس کو حکومت کرنے کا بھی رائٹ ہونا چاہیے، اور اس طرح سے نہیں ہونا چاہیے کہ درمیان سے آپ اٹھا کے تو اس کو باہر پھینک دیں اور پھر اپنی مرضی سے زبردستی جو ہے آپ کوشش کریں کہ جناب ہم یہ چاہتے ہیں کہ اس طرح سے پاکستان کو چلایا جائے۔ اس کا نقصان آپ دیکھ لیں کہ پاکستان 6% گروتھ ریٹ پہ جا رہا تھا اور آج پاکستان کی بات یہ ہو رہی ہے کہ ڈیفالٹ کی طرف جا رہا ہے۔ تو یہ جو 6 سے 8-9 مہینوں کا ٹائم پیریڈ تھا جس کی وجہ سے پاکستان کی آرمی کی جو ٹاپ لیڈرشپ تھی اس کی اور پاکستان کی عوام کے درمیان جو خلیج ہے وہ ایک بڑھتی چلی جا رہی ہے، اس کو کم کرنا چاہیے۔ سب کو یہ سمجھنا چاہیے کہ اس سارے مسائل کا حل جو ہے وہ پاکستان میں ایک فریش مینڈیٹ کو ملنا چاہیے۔ فریش مینڈیٹ ہوگا، الیکشن ہوگا، الیکشن کے بعد جس کو پاکستان کی قوم جو ہے اقتدار دینا چاہتی ہے ہمیں اس اقتدار کو اب ہمیں نکلنا چاہیے کہ ہماری مرضی سے ملک نہیں چل سکتا بلکہ عوام کی مرضی سے، جن کے لیے یہ ملک بنا ہے ان کی مرضی سے اس ملک کو چلنا چاہیے۔ اگر یہ ساری صورتحال ہم اپر سوچیں گے نہیں اور اس کو سمجھیں گے نہیں تو اس کے اثرات جو ہے مستقبل میں اور بھیانک ہو سکتے ہیں۔ یہ پاکستان کی بقا کے لیے بڑا مسائل پیدا کر سکتی ہے، پاکستان کی جو ہماری یونٹی ہے اس کے لیے بڑا مسائل پیدا ہو سکتے ہیں۔ تو اس لیے ابھی رائٹ ناؤ ہماری تمام جو طاقتور حلقے ہیں، ہماری سپریم کورٹ ہے، ہماری الیکشن کمیشن ہے، ہماری فوج ہے، ہماری تمام جو طاقتور سیاسی جماعتیں ہیں، ان سب کو مل کے بیٹھنا چاہیے اور اس پوائنٹ پہ آنا چاہیے کہ ہم کس طریقے سے اس ملک کے اندر ایک نیا جو ہے وہ کانٹریکٹ سائن کریں جس کے تھرو اس ملک کی اسٹیبلٹی ہو، اور ہم کون سا ملک ڈیولپ کر رہے ہیں۔
کہ اس ملک کے اندر یہ جو باتیں ہو رہی ہیں کہ کس کی ویڈیو بن گئی کس کی، یار آپ یہ سوچیں کہ ہم پاکستان جس کو پوری اسلامی ممالک کا جو ہے ایک جسے کہتے ہیں لیڈرشپ کرنی تھی اور اس ملک کو آگے بڑھنا تھا، سائنس کی بات ہونی چاہیے تھی، ترقی کی بات ہونی چاہیے تھی، لیکن ہمارے ملک میں کیا ڈسکشن ہو رہی ہے، فلانے کی ویڈیو بن گئی ہے، اس کی ویڈیو اگلی فلانی تاریخ کو ریلیز ہو جائے گی، اور یہ اس طرح کی ننگی ویڈیوز کا جو بزنس ہے اس کو بند کر کے ہمیں پاکستان کی ترقی کی بات کرنی چاہیے، پاکستان کی ڈیولپمنٹ کی بات کرنی چاہیے، پاکستان کے بزنس کی بات کرنی چاہیے، اور یہ ساری چیزیں تب ہو سکتی ہیں جب آپ پولیٹیکل سٹیبلٹی لے کے آئیں گے۔ اب آپ دیکھیں کہ 224 روپے کا جب آپ کا ڈالر ہوگا اور 224 روپے کا جب آپ کو پیٹرول ملے گا، ڈیزل ملے گا، تو یہ ملک کے پاکستان کے عام لوگوں کے لیے بہت مشکل ہو جائے گا۔ اس کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے، ضرور مجھے اپنی رائے سے بتائیے گا، اور ساتھ ہی ساتھ اگر آپ نے ہماری ویڈیو کو اپنا چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو آپ سبسکرائب کر لیں۔ بہت شکریہ۔